रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को अस्सलाम वालेकुम। रहमान अली बाजवा, चीफ़ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस। जो साथी जानते हैं उनके लिए, जो नहीं जानते हैं इनको तमाम एम्प्लॉयज़ के ग्रुप के अंदर इस वीडियो को शेयर करें। इम्पॉर्टेंट तरीन मैसेज है आने वाले बजट के हवाले से। एक दफ़ा फिर से रिक्वेस्ट है कि तमाम मुलाजमीन तक, तमाम ग्रुप्स के अंदर इस मैसेज को शेयर करें ताकि एटलीस्ट हमारा पैगाम ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलाइंस पाकिस्तान की तरफ से तमाम मुलाजमीन तक पहुंच जाए। बाद में ना कहा जाए कि ख़बर नहीं हुई और जो है हालात और चीज़ें जो है हाथों से निकल चुकी। तारीख़ की बुलंद तरीन सतह के ऊपर महंगाई पहुंच चुकी है। सबसे पिसा हुआ तबका है तो वो हमारा तनख्वाहदार तबका है, और उसके अंदर भी जो पिसा हुआ तबका है वो महरूम सरकारी मुलाजमीन हैं, डिप्राइव्ड एम्प्लॉयज़, वो एम्प्लॉयज़ जो कि 100% जो है तनख्वाह उससे कम ले रहे हैं, डबल तनख्वाह। आने वाले बजट के हवाले से कल इसाक डार साहब से हमारी मुलाकात हुई, उसके बाद सेक्रेटरी ख़जाना से भी ऑलरेडी आपको आगाह कर चुका हूँ। क्लियर कट पैगाम है इस वीडियो मैसेज में, तमाम इदारों के लोग भी सुन रहे हैं कि खुदारा हमारा ये पैगाम ऊपर तक पहुंचा दें कि सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों की तादाद के अंदर मुलाजिम 8 तारीख को परसों इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं है, अफवाज के ख़िलाफ़, किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं है। ये मुलाजमीन अगर आ रहे हैं तो अपने जायज़ आइनी हकूक़ के लिए आ रहे हैं। मुंतखब हुकूमत, अपने इदारे, अफवाज इसके शाना बशाना खड़े हैं, मगर इसके साथ साथ अपने जायज़ आइनी हकूक़ के ऊपर किसी भी सूरत के समझौता नहीं होगा। पे एंड पेंशन कमीशन की रिकमेंडेशंस जो हैं उसके ऊपर हमारा मुतालबा है कि अमल दरामद किया जाए, मगर उसमें भी जो मुलाजमीन दुश्मन एक पॉलिसी रखी गई है। तनख्वाहों में इजाफा तो है ही है, पेंशन के हवाले से जो कम्यूटेशन को उसको 35% से 25% पे किया जा रहा है। रिटायरमेंट के बाद मुलाजमीन को 2 लाख से ले कर 15-20 लाख तक, ग्रेड 1 से ले के जो 4 का मुलाजिम है तकरीबन 2.5 से 3 से 4 लाख रुपया उसका कम होगा। टाइमली बता रहा हूँ। ख़ास तौर पे ग्रेड 1 से 16 के मुलाजमीन के लिए ये मैसेज है कि फ़ेडरल सेक्रेटरीट और मखसूस इदारों के अंदर 17 से ऊपर के जो अफसरान हैं CDA के अंदर भी एग्जेक्टिव अलाउंस 150% मिल गया। अगर रहते हैं तो आप लोग रहते हैं, जो दीगर अदारे हैं उसमें भी कुछ 17 एंड अबव के अफसरान रहते हैं। अटैच डिपार्टमेंट्स की बात कर रहा हूँ। ग्रेड 1 से 16 के वहाँ पे तमाम मुलाजमीन रहते हैं। बाद में गिला मत किया जाए, रोना ना रोया जाए कि किसी मखसूस तबके को जो है मरात मिली हैं, या अक्रॉस द बोर्ड जो है तनख्वाहों के अंदर जो है इजाफा हो गया। जो मुसद्दिका इतलात हैं, अभी तक हुकूमत ने 10% देना है या 20% देना है। जिसने अभी रिसेंटली 300% रनिंग बेसिक पे के ऊपर तनख्वाह बढ़ाई है उसको भी वही इजाफा मिलेगा। जो बेचारा सिंगल तनख्वाह ले रहा है, पिसा हुआ मुलाजिम है, महरूम, उसको भी वही रिलीफ मिलने जा रहा है। अपने हक के लिए आप निकलेंगे, अपने बच्चों के लिए, तो एक दफ़ा फिर से बता रहा हूँ, ये 2 रोज़ हैं। सेक्रेटरीट रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हम एहतजाज कर रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं वजारत ख़जाना के सामने। 8 तारीख को तो इकट्ठे होना ही होना है। कल 7 तारीख को भी वजारत ख़जाना जो साथी पहुँच सकते हैं, हर सूरत में दिन 11 बजे पहुँचें। वजारत ख़जाना को हमने बावर कराया है कि हम पहरा दे रहे हैं। तमाम इदारों से वजारत ख़जाना के हुक्काम बाला जो फ़ैसला साज हैं, अगर वो ये सुन रहे हैं तो उनके लिए पैगाम है कि महरूम मुलाजमीन को सबसे पहले अहमियत दी जाए। उसके बाद तमाम मुलाजमीन, ज़ाहिरी बात है जिसकी डबल भी है, कोई 100% ले रहा है, कोई 45-50 पे खड़ा हुआ है, उनकी बारी आती है। पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात के मुताबिक हाउस रेंट, मेडिकल, कन्वेंस अलाउंस में 100% इजाफा किया जाए। सूबों के मुलाजमीन के लिए ख़ास तौर पे पैगाम है कि सूबों के मुलाजमीन का अक्सर ये सवाल आता है कि सूबों को क्या फ़ायदा है। तो फिर बताता चलूँ कि वफाक में जो भी फ़ायदा हुआ है, डिस्पैरिटी रिडक्शन का अगर फ़ायदा हुआ 25% या 15% सूबों को उसका फ़ायदा हुआ।
بجٹ میں جتنی بھی مراحت آئیں، ایڈ ہاک ریلیف الاؤنسز کو بنیادی تنخواہ میں ضم ہونا ہے تو وہ صوبوں کو اس کا بینیفٹ ہوا ہے، اور اگر وفاق کے اندر یہ کٹ لگ جاتا ہے تو صوبوں میں آٹومیٹکلی یہ جو پینشن اصلاحات کے نام کے اوپر کٹوتی کرنے کے لیے جا رہے ہیں، اوپر والی جیب میں ریلیف ڈالا، سائڈ والی جیب سے نکال لیا، تو اس سے بچنا ہے، اور بچت اسی صورت میں ممکن ہے۔ ریلیف کا ساتھی پوچھتے ہیں کہ کتنا ریلیف ہے؟ پینشنرز کے حوالے سے وفاقی ملازمین کی اپگریڈیشن ہے، ریگولرائزیشن کے ملازمین کے لیے پیغام ہے، تمام ڈیلی ویجز کنٹریکٹڈ ہاک ملازمین کے لیے کہ سر پہ کفن باندھ کے غیر سیاسی رہتے ہوئے، پرامن رہتے ہوئے آپ نے 8 تاریخ کو پہنچنا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ جس منظم طریقے سے آپ کی آواز آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس نے اٹھائی، آج تک ملازمین کے حقوق کی آواز اس طرح سے نہیں اٹھائی گئی، اور اگر اس بجٹ کے اندر جو ہے ناکامی ہوتی ہے تو گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین جو محروم ہیں، خاص طور پہ ان کی ناکامی ہے، آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے قائدین کی ناکامی ہے، اور اوورآل جو ایک ہم موٹو لے کے چل رہے ہیں یہ اس کی ناکامی بھی ہے۔ اس میسج کو شیئر کریں۔ صرف 2 دن ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ مزدور اگر محنت مزدوری کرتا ہے تو اس کو 2 دن کی اجرت معاوضہ ملتا ہے، مگر آپ لوگ اگر خلوص نیت کے ساتھ نکل آئے، یہ 2 دن اپنی سٹرینتھ آپ نے دکھا دی، حکومت کو بتا دیا کہ کتنا بڑا طبقہ جو ہے اس محرومی کا شکار ہے۔ خاص طور پہ ڈیفنس پیڈ سول امپلائیز کے لیے میسیج ہے کہ آپ کو اجازت نہیں ملتی، تو جب شہداء کے لیے یہاں پہ یوم تکریم ہم منا رہے تھے تو آپ وہاں پہ آ سکتے تھے۔ کسی کے چہرے کے اوپر نہیں لکھا ہوا کہ وہ کس ادارے سے، اگر لکھا ہوا ہے تو وہ یہ ہے کہ یہ سرکاری ملازم ہے اور اپنے حق کے لیے آیا ہے، اور ہم حکومت جس طرح سے والدین ہیں حکومت سے مانگنے کے لیے آ رہے ہیں۔ اگر حکومت کے ذمہ داران، آخر میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں یقین دہانی دلاتے ہیں اکٹھے، تو ہم نے ہر صورت پہ ہونا ہے، پہلا دینا ہے، تو یہ پہلا بجٹ ہوگا کہ ملازمین ڈھول کی تھاپ پہ اور گھوڑوں کے رقص کے اوپر یہ بجٹ سنا جائے گا، اور ملازمین حکومت کا شکریہ بھی ادا کریں گے، تشکر بھی منائیں گے، اور ملک دشمن قوتوں کو یہ پیغام دیں گے کہ حکومت اپنے بچوں کے ساتھ، محروم ملازمین کے ساتھ کھڑی ہیں، اور ہم بھی حکومت کے ساتھ پہلے بھی کھڑے تھے، ابھی بھی کھڑے ہیں، مگر محروم ملازمین کو اگر دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی گئی اور ناانصافی کی گئی تو ابھی سے بتا رہے ہیں کہ ہم اس بجٹ کو مسترد کریں گے، اور جتنے بھی ملازمین وہاں پہ آ رہے ہیں پھر جیلوں میں بھیج دیا جائے۔ نہتے تھے، نہتے ہی جیلوں میں جائیں گے، ہم اس وقت بھی اف نہیں کریں گے، خاموشی سے سر جھکا کے جیلوں پہ چلے جائیں گے، مگر جس طرح سے والدین کے ساتھ بدتمیزی نہیں ہوتی، ہم حکومت کے ساتھ بدتمیزی نہیں کریں گے، مگر اس بچے کی طرح ضرور کریں گے جو بازار کے اندر کپڑے کھینچ لیتا ہے، شلوار پکڑ لیتا ہے اپنے والد کی کہ مجھے یہ چیز چاہیے، اور اس خجالت کو مٹانے کے لیے والد سے اگر 10 روپے کی چیز مانگتے ہیں تو تماشا جب دیکھا جا رہا ہوتا ہے تو والد 100 روپیہ دے کے جان چھڑاتا ہے۔ تو خدا را ہم حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، ملازمین کی ذمہ داری ہے۔ میں ایک دفعہ پھر سے بتا رہا ہوں، دفاتر میں بیٹھ کے سیکٹریٹ کے ملازمین کے لیے خاص طور پہ پیغام ہے کہ جس کمرے میں جاتا ہوں اٹھتے ہیں تو میرے پاس چل پڑتے ہیں میرے ساتھ، مگر دیگر ساتھی جاتے ہیں تو دفاتر میں بیٹھے رہتے ہیں، آپ کو عملی طور پہ خود نکلنا ہے۔ ایک ایک کمرے میں جانا میرے لیے پاسبل نہیں ہے، تو کوہسار بلاک کے ساتھی خاص طور پہ کل ہر صورت میں آپ نے اپنی شرکت کو یقینی بنانا ہے۔ 8 تاریخ کو تو فیصلہ کن دھرنا ہو رہا ہے، وفاق کی تمام یونینز، صوبوں سے ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ملازمین آ رہے ہیں، اور یہ وفاق کے تمام ملازمین کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ کوفہ والا کام نہیں کرنا، ہم نے ساتھیوں کو بلایا ہے تو ان کا بہترین استقبال بھی کرنا ہے اور میزبانی بھی کرنی ہے۔ اس میسج کو شیئر کریں۔ صوبوں کے ملازمین کے لیے بھی پیغام ہے کہ اجتماعی لڑائی ہے، اور یہ اجتماعی لڑائی سب سے پہلے وفاق میں لڑی جائے گی، اور وفاق کا جو بھی بجٹ ہوتا ہے صوبے اس کے بعد بجٹ پیش کرتے ہیں، وہی ریلیف انشاءاللہ تعالی ہمارے صوبوں کے بھائیوں کو ملے گا۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس ملازمین کے حقوق کا پہلے بھی دفاع کرتا آیا ہے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی کرتا رہے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسج کو شیئر کریں۔ ڈسیبل امپلائیز کے لیے خاص طور پہ میسج ہے کہ آپ نے بھی ہر صورت کے اندر شرکت کرنی ہے۔ بہت شکریہ۔